एंड वेलकम टू ज़रा हट के। मुबशर ज़ैदी और वसतुल्लाह ख़ान का सलाम कबूल कीजिए। आज सिंध गवर्नमेंट ने सारे दाग धो दिए हैं। जो भी ये कहता था कि वो सुस्त हैं, वो काम नहीं करते, तो आज उन्होंने एक दिन में दो काम कर लिए। और वो पहला उन्होंने एक एग्रीमेंट साइन किया बहरिया टाउन के साथ, जिसमें उन्होंने कहा कि बहरिया टाउन का जो मेन टावर बन रहा है उसके मुल्हिका एक पार्क है जिसे कराची का सबसे बड़ा पार्क कहा जाता है, इब्न कासिम पार्क। 130 एकड़ वहाँ ज़मीन है, वो बहरिया टाउन को दे दिया गया। साथ ही उन्होंने एक नोटिफिकेशन भी निकाला जिसमें ये कहा गया कि ये पार्क जो कि कराची म्यूनसिपल मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन की मिल्कियत था, उससे ले कर के लोकल गवर्नमेंट डिपार्टमेंट को दे दिया गया है और उसके बाद वो जो है बहरिया टाउन के हवाले कर दिया गया है। इस पे एक शोर-ओ-गुर्रा मच गया। लेकिन इसमें मज़े की बात यही रखी गई कि KMC से ले तो लिया गया और दे भी दिया गया बहरिया टाउन को, लेकिन जो इस पार्क के केयर टेकर्स हैं, जो माली हैं, जो दूसरे मुलाजिम हैं, उनकी तनख्वाहें अभी भी KMC देगा, जिसकी कुछ समझ नहीं आ रही। मुआहिदा भी बड़ा दिलचस्प है, 10 साल के लिए किया गया है और उसमें ये कहा गया है कि ये पार्क कमर्शियल पर्पसेस के लिए यूज़ नहीं होगा, बस थोड़ा सा फूड स्टॉल्स हो जाएंगे, कियोस्क्स हो जाएंगे, एक एंटरटेनमेंट एरिया बन जाएगा। और ये है कि लेकिन यहाँ पर किसी किस्म के ना फंक्शन होंगे, ना शादियाँ होंगी और ना ही इसको सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। तो वसत साहब, ये एक डेवलपमेंट हुई है। अब ये इतना बड़ा पार्क है और बग़ैर किसी से पूछे, बग़ैर KMC से पूछे, अब हमें तो नहीं पता कि किसी से पूछा या नहीं, हो सकता है पूछा गया हो। मेयर कराची वसीम अख्तर मेयर कराची लाइन पे मौजूद है, चूँकि पार्क उनके पास था, आज सुबह तक तो था गालिब। हाँ, मेरा ख्याल पूछ ही लेते, मेयर के पास था। मेयर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। वसीम साहब, ये बताइए, ये अचानक एक एग्रीमेंट होता है, उसके बाद एक नोटिफिकेशन भी आ जाता है, KMC से पार्क लेकर के बहरिया टाउन को भी दे दिया जाता है, तो ये क्या हो रहा है? तो आपको इल्म था इस चीज़ का? कल आपसे डिस्कस तो हुआ होगा ना, उसके इसी के बाद ये सब हुआ होगा। नहीं, मुझसे कोई डिस्कशन नहीं था। मैं ऑन बोर्ड नहीं हूँ, ना MC ऑन बोर्ड है, म्यूनिसिपल कमिश्नर। 2 दिन पहले मेरे डायरेक्टर पार्क ने कहा कि लोकल गवर्नमेंट के सेक्रेटरी ने मीटिंग पे बुलाया है रिगार्डिंग बाग इब्न कासिम। मैंने बोला चले जाओ, सुन लो क्या कह रहे हैं। तो वो वहाँ गए थे और उन्होंने आके मुझे बताया कि वो कह रहे हैं कि अपने एसेट्स वेसेट्स जितने हैं वो यहाँ से उठा लो, ले जाओ। अब एक्वेरियम और पार्क जो है हम बहरिया को दे रहे हैं। उसने आके मुझे ये बता दिया कि ये ऐसे है। मैंने नहीं, अब आराम से बैठ जाओ, बस देखते हैं आगे क्या होता है। उसके बाद आज ये जो चीजें आई हैं आपके सामने, वो मेरे पास भी कॉपीज आ गई जी। तो 2 दिन पहले आपको पता था वसीम साहब, तो आपने इस पे कुछ नहीं किया, आराम से जैसे आपने कहा कि बैठ जाओ, अभी देख लेंगे। जाहिर है अभी तो उनकी मीटिंग चल रही थी ना। ओके, वो मीटिंग पे बुलाया है, तो जाहिर है मेरे पास तो ऐसी कोई चीज नहीं आई क्योंकि फैसले हो गए हैं। तो मीटिंग करके मैंने भी अपने ऑफिसर को भेज दिया ताकि मुझे भी पता चले इनकी नीयतें क्या हैं। तो आज ये नोटिफिकेशन निकाल दिए गए, जैसे वडेरा फैसले करता है कि ये पार्क बहरिया को दे दिया जाए और कमर्शियल एक्टिविटीज तो पार्क में हो ही नहीं सकती। बिल्कुल। तो सुप्रीम कोर्ट खुद आ जाएगा, हाई कोर्ट खुद आ जाएगा कि कमर्शियल एक्टिविटीज इन द पार्क, ये तो पब्लिक का जगह है, KMC की जगह है। और मुझसे नहीं पूछा, MC से नहीं पूछा, मैं कराची के लोगों को नुमाइंदा। अच्छा, 1 मिनट वसीम साहब, मुझे मेरे ख्याल में लाइन में गड़बड़ है। प्रोड्यूसर साहब, अगर आप दोबारा इनको मिला लें तो हम यकीनन बात करके। वुत्सा साहब, 2 दिन पहले ये चीज़ डिस्कस हुई, लेकिन उन्होंने सोचा कोई चीज़ ऑफिशियल नहीं आएगी तो तब बात करेंगे। अब कमर्शियल एक्टिविटीज़ पार्क में कहा तो और भी बहुत कुछ जा रहा है कि इवेंचुअली, क्योंकि ये उनके आइकॉन टावर के साथ की जगह है, तो ख़ासा इसको उस तरह बना करके तो वो कर लिया जाएगा। उसके लिए भी एक एडेड अट्रैक्शन हो जाएगी। अच्छा, इसमें मायदे में एक बात ये भी है कि 10 साल की जो मुद्दत 10 साल की मुद्दत है, उसके बाद दोनों पार्टियां चाहे तो नहीं, 10 साल नहीं सर, वो तो कह रहे हैं कि आप किसी भी वक्त चाहें तो इस मायदे में कोई भी तरमीम कर सकती हैं, लेकिन वो म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के साथ होगी। मतलब यानी हुकूमत और बहरिया टाउन चाहे तो म्यूचुअली कोई भी अमेंडमेंट कर सकती है। हाँ कि जी, अब ये यहाँ कंस्ट्रक्शन हो सकती है। हाँ, अब यहाँ 2-4 और मल्टी टावर बन सकते हैं। 130 एकड़ जमीन शहर के बीचों बीच, क्लिफ्टन में सर, मतलब
یہ تو سونے کے مقابلے میں بھی میرے خیال میں مہنگی ہوگی. کتنے کی ہوگی کوئی؟ میئر صاحب سے پوچھ لیتے ہیں. جی وسیم اختر صاحب, آپ جیسے کہہ رہے تھے کہ کمرشل ایکٹیویٹی نہیں ہونی الاؤڈ ہی نہیں ہے اور یہاں پر کورٹ ہی اس کو سٹرائک ڈاؤن کر دے گا, تو اب آپ کیا کریں گے؟ آپ کورٹ جا رہے ہیں؟ بالکل جا رہا ہوں کورٹ انشاءاللہ. میں کل اگر میری پٹیشن کمپلیٹ ہو گئی تو کل, ورنہ منڈے کو فار شیور آئی ایم گوئنگ ٹو دا کورٹ. اور اکیلا نہیں, پورا کراچی جائے گا. یہ کراچی کے لوگوں کی جگہ ہے, اس کو مذاق بنایا ہوا ہے, اربوں خربوں کی جگہ ہے. اور پھر دیکھیں نیتیں دیکھ لیں, آپ بھی جانتے ہو میں بھی جانتا ہوں, ایک پرانی بلڈنگ بھی وہاں کھڑی ہوئی ہے جو کورٹ کے آرڈر پہ ٹوٹ چکی ہے. یہ آج کی نظریں نہیں ہیں اس علاقے میں, اس زمین پہ, وہ پرانی نظریں چلی آ رہی ہیں سب کی. تو یہ اسی کی کڑی ہے. اس ٹاور کو آپ فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے, اس کو اور مزید قیمتی بنانے کے لیے یہ جگہ جو ہے وہ استعمال کر رہا ہوں. میرے پاس جو اطلاع ہے اس میں پارکنگ بھی دی جائے گی اس ٹاور کے لیے, اور اس میں کمرشل ایکٹیویٹیز بھی ہوں گی. تو یہ کراچی کے عوام کی جگہ ہے جہاں گھوم پھر سکتا ہے آدمی. ہم نے بہتر کیا تھا, 8 سالوں میں اس کو اجاڑ کے رکھ دیا انہوں نے, اور اسی لیے اجاڑا تھا کہ کسی کو اڈاپٹ کروا دیں گے پارک. یہ مطلب ان کی جاگیر نہیں ہے. جیسے اوتاق میں وڈیرا فیصلے کرتا ہے, اس طرح سے تو یہ فیصلے کر رہے ہیں. کے ایم سی سے پوچھا ہی نہیں آپ نے. میں میئر ہوں کراچی کا, مجھ سے آپ نے بات ہی نہیں کی, ایم سی سے بات ہی نہیں کی. آپ تو جو مرضی میں آ رہا ہے کر رہے ہیں. تو مطلب جہاں کام کرنے کا ہے, کچرا اٹھانے کا ہے, وہاں تو نہیں اٹھا رہے. وہ کام نہیں کیا جا رہا. وہ اس بحریہ سے یہ کام کروا لیتے نا کہ سارا کچرا کراچی کا صاف کر دو. ہاں لیکن وسیم اختر صاحب, یہ آپ جو کچرے کی بات کر رہے ہیں, ملک ریاض صاحب نے ڈسٹرکٹ سینٹرل میں جو ہے پیشکش کی ہے کہ وہ کچرا وچرا صاف کرنے میں مدد کریں. ویسے بھی خدا ترس آدمی ہیں, روزانہ ہزاروں لوگوں کو کھانا وانا کھلاتے ہیں. کلفٹن کے آس پاس جو ہے فلائی اوور وغیرہ بھی انہوں نے رضاکارانہ طور پہ راہ خدا بنا دیا ہے. تو آدمی تو اچھے ہیں وہ, اگر وہ اس پارک کا خیال رکھیں تو کیا مسئلہ ہے؟ ایڈاپٹ ہی تو کیا ہے صرف 10 سال کے لیے. دیکھیں مجھے ایڈاپشن پہ اعتراض نہیں ہے. میرے کراچی شہر میں اگر کوئی گلی, کوئی چھوٹا سا پارک, کوئی کچھ بھی بہتر کرنے کو آتا ہے, میں ویلکم کروں گا اسے. مگر آپ کی نیت دیکھوں گا کہ کل کو آپ کمرشل ایکٹیویٹی تو نہیں کر رہے اس پہ. ہاں اگر کورٹ ان کو الاؤ کر دیتی ہے, اگر میں بھی الاؤ کرنے کو تیار ہوں اگر اڈاپٹ کر رہے ہیں صرف, مگر کمرشل ایکٹیویٹیز نہیں, نو کمرشل ایکٹیویٹی. تو آپ کو کس نے کہا کہ یہاں پارکنگ بن رہی ہے یا کچھ ایسے وہ ہے؟ کیونکہ اس میں جو وسیم اختر صاحب میرے پاس جو اگریمنٹ ہے نا پورا, اس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ یہاں پر فوڈ سٹالز بنیں گے, کیوسک ہوگا اور انٹرٹینمنٹ ایریا بھی ہو سکتا ہے. آپ کو یاد ہے یہاں ایک فن ایریا بھی ہوتا تھا یہ جو پہلے. تو یہ جب کمرشل ایکٹیویٹی جب پبلک پارک میں ہو ہی نہیں سکتی تو کیسے یہ ایگریمنٹ کا حصہ بن گئی؟ تو میں بھی یہی کہہ رہا ہوں کہ یہ ایگریمنٹ کورٹ میں جائے گا تو آئی ایم شیور ہائی کورٹ جو ہے وہ اسی وقت فیصلہ دے گا کہ کمرشل ایکٹیویٹیز تو ہو ہی نہیں سکتی اور ہونی بھی نہیں چاہیے کمرشل ایکٹیویٹی. اس لیے مجھے شک ہے کہ جب یہ کمرشل ایکٹیویٹی شروع کریں گے تو اس میں پارکنگ کا ضرور, میرے پاس بھی کچھ اطلاعات ہیں کہ کوشش یہی ہے کہ بلکہ پارکنگ سے ہٹ کے بھی اور بھی اطلاعات ہیں کہ شاید جو ابھی آپ بات کر رہے ہیں شاید کوئی ٹاور نہ آ جائے اوپر. بالکل. اچھا, آپ کی کوئی بات سندھ حکومتی لیول پر نہیں ہوئی؟ ظاہر ہے آپ جس شہر کے میئر ہیں, آپ چیف منسٹر کو بات کر سکتے ہیں یا وزیر جو آپ کے یہاں کے وزیر ہیں صوبائی لوکل گورنمنٹ کے, ان سے بات کر سکتے ہیں کہ بھائی یہ کیا ہو رہا ہے اور کیوں کر رہے ہیں. دیکھیں ان کا کوئی انٹرسٹ نہیں ہے. بہت اور ایشوز پہ میری بات ہوئی ہے, ڈاکٹر بودر کے مسئلے حل ہوں. میں نے سی ایم صاحب سے بھی بہت ایشوز پہ بات کی ہے, منسٹر صاحب سے بھی بات کی ہے. سیریسنیس نہیں ہے, صرف ٹالنے والی باتیں ہیں, صرف ٹائم پاس کرنے والی باتیں ہیں. میرا ایکسپیرینس یہ ہے, اسی لیے میں اب کورٹ جا رہا ہوں. تو ود اے کمٹمنٹ, فرم کمٹمنٹ کہ آپ کل یا پرسوں جب بھی آپ کی پٹیشن تیار ہوتی ہے آپ کورٹ جائیں گے اور اس کو لڑیں گے؟ بالکل, میں ٹھیک ہے. بہت شکریہ جناب. تو یہ تو تھے میئر جو کہتے تھے کہ میں کورٹ جاؤں گا. تو بس ٹھیک ہے. دوسرا یہ کہ اگر کسی پبلک, اور اتنے بڑے کراچی کا سب سے بڑا پبلک پارک ہے, کچھ شہریوں سے بھی پوچھ لیں یا نہیں, شہریوں کا یا وہ ایسا کوئی عوام کا کوئی حق نہیں ہے کیا, مطلب کیا وقفہ لے سر, یہ تو کیا ہے.
اور اب کچھ بات پاکستان میں غیر مسلم اقلیتوں کی. آج ننکانہ صاحب میں ایک واقعہ ہوا. امیر جماعت احمدیہ ننکانہ ملک سلیم الطاف ایڈوکیٹ، وہ اپنے صاحبزادے فرحان کے ساتھ موٹر سائیکل میں جا رہے تھے حسب معمول عدالت. تو اچانک سے ملک سلیم الطاف کو کسی نے گولی مار کے ہلاک کر دیا. ڈی پی او ننکانہ بلال عمر کہتے ہیں کہ ملزم ایک ہی ہے، اس کی شناخت ہو گئی ہے، گرفتاری کی کوشش ہو رہی ہے، 3 ٹیمیں پولیس کی تحقیقات پہ لگی ہوئی ہیں. اچھا، ملک سلیم الطاف جو ہے ڈاکٹر عبدالسلام نوبل انعام یافتہ جو ہمارے سائنسداں ہیں، ان کا ننہالی کزن تھے. مبینہ طور پہ لشکر جھنگوی نے ان کے قتل کی ذمہ داری قبول کر لی ہے. اب سے کوئی 2 دن پہلے جماعت احمدیہ سالانہ رپورٹ جو شائع کرتی ہے، سن 2016 کی جو سالانہ رپورٹ شائع ہوئی، اس کے حساب سے 1984 سے لے کے 2016 تک 260 احمدی قتل ہوئے ہیں. ان میں 21 مئی 2010 کو جو لاہور میں دہشت گرد حملہ تھا، اس پہ جو 80 سے زائد ہلاکتیں تھی، وہ بھی شامل ہیں. اس سالانہ رپورٹ کے مطابق جو میڈیا پہ زیادہ فوکس کر رہی ہے کہ ایک سال میں 1700 سے زائد نفرت کو ہوا دینے والی خبریں اور اشتہارات اور 313 مضامین مختلف رسالوں اور اخبارات میں شائع ہوئے ہیں. ٹاک شوز اس کے علاوہ ہیں. بالکل. اور رپورٹ کے مطابق نفرت چونکہ بڑھ رہی ہے، اس کا مقصد ان اشتہارات کا اور مضامین کا یہی ہوتا ہے، نفرت کو ہوا دینا. تو اس سے جو احمدی ہیں ان کی زندگی اور غیر محفوظ ہو گئی ہے، اور پچھلے سال 6 احمدی قتل ہوئے ہیں. پاکستان کا جو انسانی حقوق کمیشن ہے، اس کا بھی کہنا ہے کہ تعلیمی ادارے اور جو دفاتر ہیں اس میں احمدی جو لوگ ہیں ان کے ساتھ تقریباً اچھوتوں والا سلوک، ڈسکریمنیٹری اور امتیازی کیا جاتا ہے. کاروبار، مارکیٹس وغیرہ میں یہ ہے. یہ جو رپورٹ آئی تو میرے ذہن میں آیا کہ جو جماعت احمدیہ کے ترجمان سلیم الدین، ان سے رابطہ کر کے پوچھا جائے کہ میڈیا سے ان کا رابطہ کس حد تک ہے. سلیم الدین صاحب لائن. سلیم الدین صاحب، تھینک یو سو مچ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. بہت شکریہ وسعت صاحب. یہ فرمائیے کہ یہ جو آپ سالانہ رپورٹ آپ نے شائع کی کہ میڈیا میں اتنا نفرت انگیز مواد اور خبریں چھپی ہیں، تو میڈیا، مجھے تو معلوم ہے کہ میڈیا کو آپ یہ رپورٹیں پوسٹ کے ذریعے بھیج دیتے ہیں، تو کبھی آپ نے میڈیا والوں سے یا میڈیا ہاؤسز یا مالکان سے ملاقات کر کے اپنی جو گریونسز ہیں شیئر کرنے، ان کی بات سننے یا اپنی بات سمجھانے کی بھی کوشش کی؟ بہت دفعہ کی جی. بہت دفعہ ہم میڈیا ہاؤسز سے بھی اور ان کے مختلف جو ہمارے صحافی حضرات ہیں ان سے بھی ملتے ہیں. ہماری رپورٹس بھی ان کو ہر قسم کی جو پرسیکیوشن کی ہوتی ہے وہ باقاعدگی سے جا رہی ہیں. اور یہ منتھلی رپورٹ بھی جاتی ہے، اینول رپورٹ بھی جاتی ہے. اس کے علاوہ کوئی واقعہ ہوتا ہے اس کی پریس ریلیز اور خبریں بھی ہم ان کو بھیجتے ہیں. لیکن انفارچونیٹلی خبریں اور موقف ہمارا شائع نہیں ہوتا. اب جو آپ نے ابھی بیان کیا کہ 1700 سے زائد خبریں اور 300 سے زائد آرٹیکل شائع ہوئے، اس کے اگینسٹ ہمارا موقف کہاں شائع ہوا؟ جی، ہم بھی ان کو بھیجتے ہیں، ہم بھی ان کو بتاتے ہیں کہ یہ ہمارا موقف ہے. یہ آپ بغیر تصدیق کے ایک خبر یا ایک بات اس کو شائع کری جا رہے ہیں مستقلاً، اور اس سے اشتعال پیدا ہوتا ہے اور یہ نفرت بڑھتی ہے. تو اس میں دوسری سائڈ کا جو ورژن ہے اس کو بھی آنا چاہیے. وہ تو نہیں آتا. جی. سلیم الدین صاحب، تھوڑا سا میں اس پہ فردر ایلیبوریشن چاہوں گا. وسعت صاحب نے جو کہا اور آپ نے جو جواب دیا، مجھے یہ لگا کہ آپ نے الیکٹرانکلی یا خطوط کے ذریعے یا اس طرح کوشش کی، رابطے کی
مطلب انفرادی طور پر یا اجتماعی طور پر کوئی ایسے جا کر کے نیوز پیپر ایڈیٹر سے آپ لوگوں نے ملاقات کی جس میں آمنے سامنے ہو جائے تاکہ تھوڑا سا جو کنسرن ہے اس میں زیادہ بہتر طریقے سے کنوے ہو سکتا ہے رادر دین جس طرح پریس ریلیز کے ذریعے یا اگر آپ ای میل کرتے ہیں تو کو ہم یہ رپورٹ خود مل کے دیتے ہیں. اوکے اچھا تو آپ کو کیا رسپانس ملتا ہے؟ سوری کل بھی جو رپورٹ ہم نے دی ہے لانچ کی ہے اس کو بہت سارے ہمارے جو اخبارات والے ہیں ان کو ہم پرسنلی مل کے دیکھیں. تو کیا رسپانس ہے میڈیا کا؟ ہمارا رسپانس اس کا یہ ہے کہ آج آپ نے مہربانی ہے ڈان کی کہ آج آپ نے یہ پروگرام کر لیا ہے, ورنہ آپ دیکھ ہی رہے ہیں کہ یہ کل کی لانچ ہوئی ہے اور کتنے اخبارات میں آئی ہے, یہ تو آپ بھی اخبارات دیکھتے ہیں. اس رپورٹ کا جو سالانہ ہے اس کا ذکر ہی کتنے اخبارات نے کر دیا. صحیح بات ہے, بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. لیکن میں آپ اگین آج کے بھی جو واقعہ ہوا ہے بالکل افسوسناک ہے. پنجاب حکومت کی طرف سے بھی وفاقی حکومت کی طرف سے بھی اس کی مذمت کی گئی ہے اور یہ کہا گیا ہے کہ یہ دہشت گردی کا واقعہ ہے. آپ کو لگتا ہے کہ کچھ رویے میں اتھارٹیز کے کچھ تبدیلی آ رہی ہے, وہ اب آپ کی بات سن رہے ہیں, یا ایٹ لیسٹ جو رویہ پہلے بالکل ایک بیگانگیت کا تھا وہ کچھ تبدیل ہوا ہے؟ دیکھیے نفرت بڑھ رہی ہے معاشرے میں, نفرت کو بڑھانے میں روکنا اسٹیٹ کی ذمہ داری ہے. جو مذہب کے نام پہ پاکستان میں ہو رہا ہے وہ مذہب کی تعلیم نہیں ہے. ہمارا کام تو گورنمنٹ کو اپیل کرنا ہے, ہم اپیل کرتے ہیں, آگے اس کا کام ہے کہ وہ ان چیزوں کو سنبھالے. نفرت کو ہوا دینے والی جو چیزیں ہیں بنیاد وہ ہیں, ان کو روکنا اسٹیٹ کی ذمہ داری ہے. اگر وہ نہیں رکتا تو کوئی ایک واقعہ ہو گیا, اس کے اگینسٹ گورنمنٹ نے کوئی کاروائی کر دی, وہ واقعات تو پھر پے در پے ہوتے چلے جا رہے ہیں, ان میں یا تو ان میں کمی آئی ہو. یہ نفرت بڑھانے والی چیزیں جو ہیں ان کو روکنا بڑا ضروری ہے. اور وہ آج کے واقعے پہ سلیم صاحب آپ کی کیا اطلاعات ہیں؟ کیا ہوا تھا پولیس میں جب رپورٹ درج کرائی گئی تو وہ آپ کی جماعت کی جانب سے کرائی گئی یا ان کے گھر والوں کی؟ میں نے یہ بھی سنا ہے کہ پولیس نے کہا ہے کہ اس کیس میں مدعی جو ہے وہ ریاست بنے گی, وہ پولیس خود بنے گی. تو کوئی ایسی اطلاعات ہیں آپ کے پاس؟ دیکھیے ابھی تک تو میرے پاس یہ نہیں ہے کہ انہوں نے کس کی مدعیت میں یہ مقدمہ ابھی درج کرنا ہے یا کیا ہے, لیکن اتنا ضرور پتہ چل رہا ہے کہ وہ جو اس واقعے میں ملوث شخص ہے اس کے قریب پہنچی ہے, گرفتار کیا ہے یا نہیں کیا ہے اس کی تصدیق ابھی نہیں مجھے ہوئی, لیکن بہرحال انہوں نے کوئی آئیڈینٹیفائی کیا ہے, یہ انہوں نے بتایا. اچھا, یہ جو دسمبر 2016 میں ابھی 3-4 مہینے پہلے چکوال کا جو قصبہ ہے دلمیال, اس میں ایک عبادت گاہ پہ ہجوم کا حملہ ہوا تھا, پھر حکومت نے اس عبادت گاہ کو اپنی تحویل میں لے لیا تھا. تو اب وہاں کیا صورتحال ہے؟ اس لیے کہ وہاں اچھے خاصے احمدی گھرانے بھی تھے, اور اب حالات وہاں کیسے ہیں؟ حالات تو ابھی ٹینشن تو ہے, لیکن ہمارے تمام لوگ وہیں پہ موجود ہیں اور واپس چلے گئے ہوئے ہیں, لیکن اپنے حق عبادت سے محروم. اچھا, مطلب وہ ابھی تک پولیس کی تحویل میں ہے؟ جی ہاں, وہ پولیس کی انتظامیہ کی تحویل میں ہے اور ہم اپنے عبادت کے حق سے محروم ہیں. وہ عبادت گاہ جو ہمارے پاس ہماری دارالذکر 100 سال سے زائد عرصے سے تھی, وہ اب انتظامیہ کے پاس ہے. ہمارے لوگ وہاں موجود ہیں لیکن وہ عبادت سے محروم ہیں. تو کیا کہا جا رہا ہے ان کی جانب سے, کب تک آپ کو دیں گے, یا کوئی ابھی ایسی تاریخ دی ہے انہوں نے؟ نہیں, ابھی ایسی کوئی نہیں تاریخ دی. جو حکومت کا ایک ادارہ نیشنل کمیشن پر ہیومن رائٹس بنا ہوا ہے, جی, اس کے جسٹس علی نواز چوہان صاحب نے باقاعدہ ہیئرنگ کر کے پارٹیز کو بلایا تھا. اس میں پولیس کے نمائندے بھی آئے تھے, ہمارے نمائندے بھی گئے تھے, اور لوگوں کو بھی گاؤں سے انہوں نے بلایا تھا. اور اس کے بعد انہوں نے ایک ڈیسیژن دیا تھا کہ یہ دارالذکر جو ہے یہ ان کو واپس ہونی چاہیے اور انتظامیہ کو یہ واپس کرنی چاہیے. لیکن ابھی اس پہ بھی عمل درآمد نہیں ہو سکا, اور ابھی تک یہ 12 ربیع الاول کا واقعہ ہے, 12 دسمبر کا, اور اب تک وہ ہمارے پاس نہیں ہے. اچھا, یہ جو واقعات اس طرح کے ہوتے ہیں نارملی ظاہر ہے کہ جس طرح کی یہاں فضا ہے, عدلیہ سے
کم از کم آپ رجوع بعض مسائل کے سلسلے میں ضرور کر سکتے ہیں. تو آپ بھی اس پہ غور کرتے ہیں کہ بہت سے مسائل ایسے ہیں کہ آپ ڈائریکٹ کورٹ میں چیلنج کریں یا ان کے پاس جائیں؟ یا ہمارا تو اللہ تعالیٰ کی عدالت میں کیس ہے, وہیں پہ معاملات ہیں. یہ عبادت گاہ والا جو معاملہ ہے دلمیال کی دار ذکر کا, یہ بھی فی الحال کورٹ میں ہی. اچھا ٹھیک ہے. تھینک یو سو مچ سلیم الدین صاحب, بہت شکریہ ہم سے بات کرنے کا. ناظرین نیوز بریک کا وقت ہوا ہے, واپس آتے ہیں تو مزید بات کرتے ہیں. ویلکم بیک. پچھلے سیگمنٹ میں آپ نے سنا کہ اقلیتی گروہ احمدیوں کے ساتھ جو احمدی ننکانہ صاحب احمدی رہنما قتل ہوئے ہیں, اس کے پس منظر میں ہم بات کر رہے تھے جماعت احمدیہ کے ترجمان سے. ایک اور ایشو ہے یوحنا آباد کا لاہور میں, اور آپ کو یاد ہوگا یوحنا آباد جو مشہور ہوا 15 مارچ 2015 کو, کہ وہاں کی جو کرسچن بستی ہے اس میں 2 خودکش حملے ہوئے. اس میں 25 کے لگ بھگ افراد ہلاک اور 90 سے زائد زخمی ہوئے تھے. چونکہ کنفیوژن تھا, کیوس تھا, افراتفری تھی, تو جو کرسچن نوجوان تھے کچھ, انہوں نے 2 اجنبی لوگوں کو پکڑا اور حملہ آوروں کا ساتھی سمجھ کے مار دیا تشدد کر کے. بعد میں پتہ چلا کہ ان کا کوئی لینا دینا تھا یا نہیں تھا, وہ خیر عدالت میں کیس چل رہا ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف صاحب, خادم اعلیٰ, کرسچنز کو شکوہ یہ ہے کہ جو 25 مرے تھے ان کے گھر تو نہیں گئے, لیکن وہ جو 2 لوگ تھے, خیر یہ میں بہرحال وہ بھی ناحق ہی مرے تھے, وہ گئے. ظاہر ہے کہ ابھی تک پروف نہیں ہوا ہے کہ وہ تھے حق پہ تھے یا ناحق تھے, لیکن وزیر اعلیٰ نے ان 2 کے اہل خانوں کو یقین دلایا کہ میں ذاتی طور پہ اس مسئلے کو دیکھوں گا. تو حکومت پنجاب جو ہے یوحنا آباد کا جو انسداد دہشت گردی کی عدالت میں کیس چل رہا ہے اس میں مدعی ہے. مقدمہ زیر سماعت ہے اور ابھی ظاہر ہے کہ خاصا وقت لگے گا کسی فیصلے تک پہنچنے میں. اس دوران خبر یہ آئی کہ 2 دن پہلے اسی انسداد دہشت گردی کی عدالت میں, جہاں یہ یوحنا آباد تشدد کیس زیر سماعت ہے, یہاں پبلک پروسیکیوٹر سید انیس شاہ ہیں کوئی. انہوں نے کیا کیا کہ وقفے کے دوران کورٹ میں باہر آئے تو یوحنا آباد کے جو کرسچن ملزم تھے ان سے انہوں نے کہا کہ اگر آپ مسلمان ہو جائیں تو میں آپ کو بری کروا سکتا ہوں. یہ انہوں نے آفر دی. اچھا, اس کی یہ خبر میں نے ایکسپریس ٹریبون جو ہے اخبار اس میں پڑھی, اور بقول اس خبر کے کہ یہ جو کرسچنز کی قانونی مدد کے لیے ایک NGO ہے سینٹر فار لیگل ایڈ, اس کے ایک رہنما ہے جوزف فرانسس. انہوں نے یہ بتایا کہ ایسا واقعہ ہوا ہے اور اس کی وجہ سے جو ملزمان تھے وہ سکتے میں رہ گئے کہ یہ کیا, کس طرح کی آفر کر رہا ہے یہ. ملزموں کے جو وکیل تھے نصیب انجم, ان کا یہ کہنا ہے کہ انیس شاہ صاحب جو سرکاری وکیل ہیں 6 ماہ پہلے بھی کچھ ملزموں کو ایسی ہی پیشکش کر چکے ہیں اور عدالت کو اس طرح کی حرکتوں کا نوٹس لینا چاہیے. جوزف فرانسس کا یہ کہنا ہے, آج وہ شاہ زیب خانزادہ کے پروگرام میں آئے تھے, کہ جب یہ تشدد کا مقدمہ درج نہیں ہوا بلکہ گرفتاریاں ہوئیں, تو کاہنا کے تھانے میں ایک بچہ, مسیحی بچہ جس کا تعلق آصف ٹاؤن سے ہے, ان سب بچوں کو کہا گیا, نوجوانوں کو, کہ آپ اگر اس پیشکش پہ غور کرو دین مذہب تبدیل کرنے کی تو آپ کو چھوڑا جا سکتا ہے, ابھی کیس ویس جو ہے ہم نے درج نہیں کیا. تو ایک بچے نے کہا کہ ہاں ٹھیک ہے, اچھا میں تبدیل کر لیتا ہوں. تو بقول جوزف فرانسس کے انہیں ایس پی کے سامنے پیش کیا گیا اور اس نے کہا جی ہاں جی میں مسلمان ہو گیا, اور پھر اسے رہا کر دیا گیا. باقی جو ہیں ان پہ کیسز ویسز ہو گئے. اچھا, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ یہ کیسز ناحق بنے یا حق پہ بنے, ظاہر ہے کہ جب تک کورٹ فیصلہ نہ کرے یہ نہیں ہو سکتا. حکومت پنجاب کے جو ترجمان ہیں ملک احمد خان,
उनका ये कहना है कि ये जो अनीस शाह वाला वाक़या है, अगर तो ये दुरुस्त है तो फिर इसके बारे में सख्त कार्रवाई की जाएगी, और इत्तलात ये हैं कि अनीस शाह को फ़िलहाल उस केस से हटा दिया गया है जो प्रोसिक्यूटर हैं। अच्छा, एक्सप्रेस ट्रिब्यून का जो रिपोर्टर है उसका ये कहना है कि उसने अनीस शाह एडवोकेट को फ़ोन किया कि साहब इस बारे में ये जो आपने प्रेशर डाला इन पे मुलज़िमों पे, इस बारे में तस्दीक कीजिए कि ऐसा हुआ या नहीं। तो शुरू में तो अनीस शाह साहब मुकर गए, उन्होंने कहा नहीं ऐसी तो कोई बात नहीं है, मैंने तो मुलज़िमों से नहीं कहा कि वो मज़हब तब्दील करें। तो फिर रिपोर्टर ने कहा कि साहब आपकी वीडियो भी बनी हुई है जो आप उनसे बात कर रहे हैं। तब बकौल रिपोर्टर के अनीस शाह ने कहा हाँ मैंने ऐसा कहा था, और उसके बाद फ़ोन बंद कर दिया। अच्छा, जियो वाले ये कहते हैं कि अनीस शाह ने, एडवोकेट ने इनकार किया कि उन्होंने ऐसा कुछ किया था, लेकिन साथ में ये खबर भी आ गई कि उसको मुकदमे से अलहदा कर दिया गया है। तो ज़ाहिर कुछ ना कुछ तो हुआ। ये जो इस तरह की जो चुप चोटें होती हैं, जो कि मुख्तलिफ दबाव के हथकंडे। अच्छा, मुझे मेरे जहन में ये आता है कि जब मैं इस तरह के वाक़यात सुनता हूँ, मेरा बहुत खून खोलता है कि जब मैं योगी आदित्यनाथ को याद करता हूँ कि उसके जो इक़दामात वहाँ हैं, और मुसलमान इस वक्त जिस जहन्नुम से गुज़र रहे हैं उत्तर प्रदेश में और रहेंगे, तो मैं अगर योगी के बारे में कुछ लिखना चाहूँ तो मैं किस ज़मीर और किस मुँह के साथ लिखूँ? तो मुझे तो ये लगता है कि हमारे परचम में जो सफ़ेद रंग है वो अक़लियतों की नुमाइंदगी करता है, हमेशा से करता है, और मुझे लगता है कि वो आहिस्ता आहिस्ता सुर्ख हो रहा है, और फिर वो इतना सुर्ख हो जाएगा कि फिर उसमें सफ़ेद रंग गायब हो जाएगा, क्योंकि सफ़ेद रंग अमन की अलामत होता है। अक़लियतों के साथ हम जो है जिस तरह का हमने सलूक रवा रखा हुआ है। हाँ, ये आपकी बात होगी, लेकिन मैं ज़ाहिर है मैं इतना मायूस नहीं हूँ। इस सफ़ेद रंग पे जो धब्बे हैं एक दिन ये ज़रूर दूर हो जाएंगे, अल्लाह करे। मुझे तो यकीन है, अल्लाह करे, लेकिन उसके लिए भी रियासत को कहीं ना कहीं तो सर खड़ा होना होगा। मुझे फिर आप हंसने का मौका दे रहे हैं। अच्छा, इससे बेहतर है आप वक्फा ले लीजिए। ठीक है। वेलकम बैक। पाकिस्तान सुपर लीग आपको याद होगा पेशावर जल में चैम्पियन है। उसके जो मालिक हैं जावेद आफरीदी, बड़े अजीबोगरीब आदमी है, वो मतलब बड़े चैम्पियन है। वो जिसे कहते हैं ना चैन से बैठने वाला कोई होता है ना आदमी। अब उन्होंने जनाब ऐलान कर दिया है फाटा सुपर लीग T20। वो 3 अप्रैल से लेके 13 अप्रैल तक की होगी। 7 कबायली एजेंसियों की 24 टीमें 67 मैच खेलेंगी। ये मैचेस बाजौड़, खैबर, कुर्रम और वज़ीरिस्तान में होंगे। फातिह टीम जो होगी उसको 6 लाख रुपए मिलेंगे, रनर अप को 3 लाख रुपए मिलेंगे। जावेद आफरीदी कहते हैं जी बहुत ही अलग थलग मज़लूम लोग हैं, और 40 साल से उन पे जो पहाड़ टूट रहे हैं उन्होंने खुशियाँ ही नहीं देखी हैं। तो 9/11 के बाद से तो बेचारे दहशतगर्दी की वजह से बहुत बुरी तरह मुतासिर रहे। मतलब बड़ा इनोवेटिव आइडिया है ना फाटा सुपर लीग का। अच्छा, उन्होंने कहा जी कि हम स्टार्स भी ला रहे हैं इसमें, सलमान बट है जैसे, उमर अमीन है, मोहम्मद रिजवान है, इफ्तिखार समेत डोमेस्टिक क्रिकेट के जितने भी पॉसिबल सितारे हैं हमारे साथ इस वक्त मौजूद है। जावेद आफरीदी साहब, ये बताइए रेलू कट्टे भी आ रहे हैं? सर मैं आपको बताना चाहूँ कि मेरे ख्याल में ये सिर्फ पेशावर ज़ल्मी को इसका क्रेडिट नहीं देना चाहिए। उन लोगों को, उस फाटा के अवाम के साथ मेरे ख्याल में एक सॉलिडेरिटी हमारी कि 20 बरसों से वो जंगो जदल में रहे, और उसके बाद मेन स्ट्रीम में उनको लाने के लिए उनके चेहरों पे अगर हम थोड़ी बहुत खुशी लेके आ सकते हैं, डेफिनेटली हम लेके आएंगे, क्योंकि 20 सालों से दे बीन ट्रॉमेटाइज्ड फ्रॉम टेररिज्म। उन्होंने और कुछ नहीं देखा। डिस्प्लेसमेंट हुई, खैबर एजेंसी, कुर्रम एजेंसी, सारे लोग पेशावर आए, तो उनको तो सोशल जो कोहेजन है उनको तो हमने दिया भी कुछ नहीं है। तो यही एक मिशन और विजन है कि उनको मेन स्ट्रीम में हम कैसे लेके आया जाए। और मेरी ये रिक्वेस्ट होगी जितने भी हमारे और प्रोविंसेस हैं और स्टेट्स हैं कि अगर 16 हमारी जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के बाद हर सूबे को अपना राइट दिया गया है
पैसे दिए गए हैं, बजट दिए गए हैं, लेकिन फाटा के लिए उस लेवल का बजट नहीं है कि वो अपने वो इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप कर सके, वो स्टेडियम बना सके। लेकिन हम देखेंगे कैसे ये फाटा सुपर लीग, किसी को राइट्स आपने बेचे हैं, किसी टेलीविजन चैनल को, या कुछ इस तरह का इंतजाम किया है, हम कैसे देखेंगे? बिल्कुल एग्जैक्टली, वी आर इन टॉक विद हमारी जो नेशनल ब्रॉडकास्टिंग है पीटीवी के साथ, इंशाल्लाह एक आध 2 दिन तक वी आर ट्राइंग आवर लेवल बेस्ट कि उनके साथ हो जाएगा। लेकिन आप यकीन माने, ये जब से हमने ये सिलसिला इनके साथ स्टार्ट किया है, दे आर तो उनके अंदर वो जो एनर्जी है और एंथुजियास्टिक अप्रोच है अबाउट पाकिस्तान, बिकॉज अगर 20-30 सालों से आपने उनको अपने मेन स्ट्रीम का हिस्सा नहीं बनाया और फिर आप उनको कहते हो कि भाई एक दिन आप लोगों ने मेन स्ट्रीम का हिस्सा बनाया, सो ऑफ कोर्स स्पोर्ट्स कैन बी अ बिग एजेंट फॉर चेंज इन सोसाइटी। और उन लोगों को मेन स्ट्रीम में लेके आना, मेरे ख्याल में स्पोर्ट्स इज द बेसिक टूल। फाउंडेशन तो है ही है कि एजुकेशन फाउंडेशन है, लेकिन स्पोर्ट्स के जो लैंग्वेज है इट्स अनपेरेबल, वो हर एक जुबान, हर एक बंदा इसकी जुबान जान सकता है, स्पोर्ट्स की जुबान को। अगर मेरा बस चले तो मैं आपको प्राइम मिनिस्टर बना दूं जावेद आफरीदी साहब, क्योंकि जितनी अच्छी आप बात कर रहे हैं तो मेरे ख्याल में कैरी पैकर्स को कह ही सकते हैं। तो लेकिन ये वहाँ ज़ाहिर है सिक्योरिटी के भी मसाइल हैं, जैसे आपने कहा डिस्प्लेसमेंट भी हुई थी। तो इनिशियली जब आपने ये बात सोची तो कुछ तरफ से दोस्त अहबाब ने या इधर उधर कहा नहीं कि यार क्या हो गया भाई, तुम्हें क्या कर रहे हो, कुछ ऐसा हुआ, या आपको बहुत इनकरेजमेंट मिली? सर माशाल्लाह से बड़ी इनकरेजमेंट मिली और हर लेवल पे इनकरेजमेंट मिली। मैं गवर्नमेंट मशीनरी की अगर बात करूं, इंस्टीट्यूशंस की बात करूं, तो अफवाज पाकिस्तान और सेम टाइम हमारी पॉलिटिकल इंतजामिया, उन लोगों की तरफ से, लेकिन जो आवाम की तरफ से उन्होंने जिस तरीके से इस आइडिया को अप्रिशिएट किया, आप एक जोश और वलवला देखेंगे ये 10 दिनों में कि फाटा में उन लोगों की जो सोशल कोहेजन होगी, और ये मेन स्ट्रीम में जब ये आप लोगों को नजर आएंगे कि फाटा का वो टैलेंट, कि वहाँ पे तो सर कोई टैलेंट, वहाँ पे तो कोई हमारे पास इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है कि उसका जो एक्चुअल टैलेंट है वो दुनिया को हम दिखाएं। 20-30 सालों से हम एक मैसेज दे रहे हैं उस इलाके से कि अगर वो सेंटर ऑफ ग्रेविटी जो टेररिज्म की थी, अगर हम बोलें तो अगर ये 20 सालों से है तो वो फाटा का है या अफगानिस्तान अक्रॉस द बॉर्डर है। तो अगर वो लोग आएंगे और मेन स्ट्रीम में ये दाखिल होंगे, तो यू विल सी अ डेफिनेट चेंज ऑफ टाइम कि 70% जो हमारी यूथ है वो तो है फाटा में, जो है वो 70% यूथ है, और उनकी इंगेजमेंट अगर इन एम्पावरमेंट में हो जाए तो मेरे ख्याल में इससे एब्सोल्यूट आइडिया क्या हो सकता है। अच्छा, ये पीएसएल में कितनी टीमें थी? 10 थी? नहीं, पीएसएल में 5 थी ना। पीएसएल में 5, और ये जो कबायली एजेंसियां हैं इनमें 24 टीमें, तो ये क्या चक्कर है? 67 बैचेस। बिल्कुल, और हमने इनको 6 ग्रुप्स में भी डिवाइड किया है। हमने हर एक बंदे को अपॉर्चुनिटी दी है। कबाइलों में सर ये होता है कि अगर खैबर एजेंसी है तो खैबर एजेंसी में फिर 3 तहसील हैं, फॉर एग्जांपल एक बाड़ा तहसील है, दूसरा जमरोद, तीसरा तहसील है वहाँ पे सलमान का तहसील है। तो अगर हमने उनको अपॉर्चुनिटी दी कि आप लोगों की जो सब ट्राइब्स हैं उसमें से भी हम दे देते हैं कि आए और इस मेन स्ट्रीम का हिस्सा बने, तो वो ऐसे लोग यानी जो इंतहा पसंद थे वो मेन स्ट्रीम में आना, इनके लिए मैं कहूँगा कि इट्स अ चैलेंजिंग, शुरू में एक चैलेंजिंग था हमारे लिए कि उनको कैसे लेके आए। और सबसे इम्पोर्टेंट बात इसमें सर मैं आपको बताऊं कि जो अफगान महाजरीन हैं जो हमारे पास 20-30 सालों से रह रहे हैं, कैंपों में रह रहे हैं, उनके बच्चे भी इस फाटा सुपर लीग का हिस्सा होंगे। तो यानी वो जो स्पोर्ट्स की डिप्लोमेसी की हम बात करते हैं कि हमने स्पोर्ट्स की डिप्लोमेसी हमने करनी है, तो मेरे ख्याल में इसे वाहिद टूल आपके लिए नहीं है। वो नफरतें, वो दूरियां अगर आपने वाकई दूर करनी है तो मेरे ख्याल में हमने कभी स्पोर्ट्स पे अपना इन्हिसार नहीं किया, स्पोर्ट्स को हमने यूज नहीं किया, इसको मेन टूल यूटिलाइज नहीं किया। दुनिया कहाँ से कहाँ तक पहुंच गई है, हम किस लेवल पे किस इंडस्ट्री को तवज्जो दे रहे हैं। मेरे ख्याल में स्पोर्ट्स इंडस्ट्री को तो आज तक हमने कोई तवज्जो ही नहीं दी। हमने कोई स्पोर्ट्स के हवाले से कोई गोल्स अपने लिए, कोई माइलस्टोन्स नहीं रखे। स्पोर्ट्स का कोई विजनरी पॉलिसी हमारे पास नहीं है। इन हैंड जितने भी हमारे मीडिया टॉक्स हैं या मीडिया के जो प्रोग्राम्स होते हैं, स्पोर्ट्स पे कितने प्रोग्राम्स होते हैं, वही प्रोग्राम होते हैं जो करंट अफेयर्स के हमारे प्रोग्राम होते हैं, लेकिन हमने कोई विजनरी पॉलिसी दी नहीं है। तो इसलिए हमारा वो जो स्पोर्ट्स का इंस्टीट्यूशन है वो दिन ब दिन वो नीचे बैठ के चला आता रहा है। हम अगर फिर बात करें कि हमारी जो लेजेंडरी प्लेयर हैं उनको हम अच्छे तरीके से हम या फेयरवेल नहीं दे सकते या उनको हम पे बैक सोसाइटी नहीं कर सकते, वो तो इसलिए नहीं कर सकती कि जो एथलेटिज्म है या स्पोर्ट एक्टिविज्म है वो तो है ही नहीं सोसाइटी के अंदर, वो तो जानते ही नहीं है कि स्पोर्ट्स है क्या। तो हम फिर अपने बच्चों से भी ये मुआशरे से भी इसका पे बैक ले सकते हैं अच्छे तरीके से।
ایجوکیشن کے اندر بھی. سالیڈیرٹی کی اگر ہم بات کریں سر کہ اگر واقعی ہم نے فاٹا کے لوگوں کے ساتھ سالیڈیرٹی کرنی تو اناؤنس کرنا چاہیے, شہباز شریف صاحب کو اناؤنس کرنا چاہیے, مراد علی شاہ صاحب کو اناؤنس کرنا چاہیے کہ وہ ایک گراؤنڈ کرم ایجنسی میں بنائے, وہ ایک گراؤنڈ خیبر ایجنسی میں بنائے. یہ ہوتی ہے سالیڈیرٹی کی بات. جاوید آفریدی صاحب آپ سے بات کر کے ہمیشہ مزہ آ جاتا ہے. میں پھر بھی کہہ رہا ہوں جاوید آفریدی صاحب, میں تو کہتا ہوں کہ آپ بن جائیں, فیوچر میں سوچیں پرائم منسٹر بن جائیں, کیونکہ جس طرح کی آپ کی باتیں ہیں لگتا ہے کہ شاید ملک کو ایسی ہی ایک سوچ چاہیے جو بدقسمتی سے جس میں ہم ٹاک شوز والوں کا بھی خاصا کردار ہے جو ہم پھاپا گھٹنیوں کی طرح لڑاتے ہیں, کہ کنسٹرکٹیو وے میں چیزوں کو آگے ضرور لے کر کے جانا چاہیے. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس, اٹ واز ونڈرفل ٹاکنگ ٹو یو. پرائم منسٹر بننا آسان ہے, مجھے اگر اتنا ہی آسان ہے تو میرا بھی نام. سر آپ کی تو ایج کا نہیں پرابلم, کیا مطلب ہے؟ نہیں آؤ میں معاف سر, مطلب نہیں سر اسپورٹس مین اسپرٹ, نہیں یہ بھی بن سکتے ہیں, میں ان کو سپورٹ کرتا ہوں. کیا میں عمران خان کی طرح 67 سال کا ہوں؟ کیا میں میاں صاحب کی طرح 65 سال کا ہوں؟ آئی ایم 55. او یس سر, تو ابھی آپ 10 سال لگیں گے نا سر, کہنے کا مقصد وہی تھا. آپ جیسے دوست میرے ساتھ ہوئے تو بن گیا. فی الحال اجازت دے دیجیے, خدا حافظ.